अस्सलाम वालेकुम साथियों, तौसीक हैदर आपकी खिदमत में हाजिर अपनी पूरी टीम के साथ उड़ान भरने के लिए। अरे नहीं, ये उड़ान सिर्फ हमने नहीं भरनी बल्कि हमने मददगार बनना है उन बच्चों के लिए जो कि पाकिस्तानी बच्चे हैं, चाहे शोबा तालीम का हो, सेहत का हो, उनकी सोशल प्रोटेक्शन का हो, उनके लिए ज़िंदगी की अपॉर्चुनिटीज़ का हो, कि उनको हम वो पाकिस्तान दें कि वो उड़ान भर सकें, अपनी ज़िंदगी में अपने ख्वाब न सिर्फ ढूंढ सकें बल्कि उनकी ताबीर भी हासिल कर सकें। ऐसे में एक बहुत बड़ी तादाद है पाकिस्तान में साथियों, जो बच्चे तो शायद ख्वाब देखने की उम्र से पहले ही इस दुनिया से चले जाते हैं, और ये वजह बनती है इसकी बहुत सी मुहलिक बीमारियां, जिनसे फ़ाइट करने के लिए, जंग करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान, यूनिसेफ पाकिस्तान और दूसरे इदारों के साथ मिलकर पूरे पाकिस्तान में EPI प्रोग्राम चलाता है, जिसमें 12 मुहलिक बीमारियों से बचाव की वैक्सीन्स, कतरे पिलाए जाते हैं ताकि बच्चे जो हैं वो उड़ान भरने से पहले उनकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत इन बीमारियों के ख़िलाफ़ मजबूत हो जाए। ये उड़ान जो प्रोग्राम है ये यूनिसेफ पाकिस्तान और PTV की मुश्तरका काविश है, जिसमें हर हफ्ते इसी चैनल पर इसी वक्त हम मुख्तलिफ बच्चों की इस उड़ान भरने की के हवाले से मौज़ूआत पे बात करते हैं। आज एक ऐसी बीमारी पे हमने बात करनी है जिस पे हमने बहुत बात की है और शायद हम ये समझते हैं कि अरे ये बीमारी तो अब ख़त्म हो चुकी है और ये तो एक आम सी बीमारी है। ऐसा नहीं है। मीज़ल्स यानी खसरा आज भी पाकिस्तान में बहुत से बच्चों को अफेक्ट करता है, इन्फेक्ट होता है और बात जान जाने तक पहुंच जाती है। आज जो दो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं उनके साथ हम इसी हवाले से बात करेंगे कि हुकूमत पाकिस्तान, सूबाई हुकूमतें, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हुकूमतें, शोबाई सेहत पूरे पाकिस्तान में, यूनिसेफ पाकिस्तान, WHO और दूसरे इदारों के साथ मिलकर किस तरह से इंश्योर कर रहा है कि पाकिस्तान में बच्चों को खसरा से, मीज़ल्स से बचाया जाए। इसके सिम्टम्स क्या हैं, आपने और मैंने इस सिलसिले में क्या करना है। डॉक्टर मकबूल हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं जो कि चिल्ड्रन हॉस्पिटल पिम्स के हेड हैं। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज पूरे पाकिस्तान में मशहूर इस्लामाबाद का अस्पताल है जी, पिम्स अस्पताल है ना जी, उसके अंदर एक चिल्ड्रन हॉस्पिटल है, उसके हेड हैं प्रोफेसर डॉक्टर मकबूल। वेलकम टू PTV, वेलकम टू उड़ान। थैंक यू मच सर, थैंक यू मच। डॉक्टर खालिद नवाज हमारे साथ मौजूद हैं जो कि यूनिसेफ पाकिस्तान से इनका ताल्लुक़ है और ये हेल्थ स्पेशलिस्ट हैं और ये भी यूनिसेफ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान के सारे बच्चों के लिए एक हेल्दी फ्यूचर देखते हैं और हेल्दी उड़ान भरना उनका देखते हैं, विजुलाइज करते हैं और हम सब मिलकर इसको इंश्योर करेंगे। डॉक्टर खालिद, वेलकम, थैंक यू फॉर कमिंग। थैंक यू वेरी मच। अच्छा जी, सबसे पहले तो डॉक्टर मकबूल ये बताइए कि ये जो मैंने अभी एक तासुर सामने रखा कि हमें लगता है कि अच्छा खसरा, मीज़ल्स एक बड़ी आम सी बीमारी है, बस वो रैशेज़ होते हैं, बुखार चढ़ता है और ख़त्म हो जाता है। क्या ये इसी तरह की एक आम सी बीमारी है या आज भी पाकिस्तान में बच्चे मौत के मुंह में चले जाते हैं मीज़ल्स से? सर इस तरह है कि मीज़ल्स बेसिकली जिसको आम ज़ुबान में खसरा कहते हैं, वैसे तो ये इसको ख़त्म हो जाना चाहिए था, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि कुछ हमारी ऐसे हालात हैं कि हमारी कौम जो है पूरी तरह बच्चों को वैक्सीनेशन जो है, वैक्सीनेशन एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो नहीं करवा सकती और उसकी वजह से ये खसरा जो है ये इंतहाई मोहलिक साबित होता है। खसरा बेसिकली एक वायरस है जिसे कहते हैं मीज़ल्स वायरस, उसकी वजह से होता है और ये वायरस जो है नॉर्मल हालात में ये जो मुंह के अंदर होता है और जब ये जिस्म में चला जाता है तो 3-4 जिस्म के ऐसे आर्गन हैं जिनको अटैक करता है और जो बीमारियां इससे होती हैं उसमें सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होता है नमूनिया। अच्छा, जी ओके। जी। और नमूनिया के अलावा ये पेट को भी इसमें इन्फेक्शन करता है और डायरिया करता है। उसके बाद आशोब चश्म भी हो जाती है, आँखों में इन्फेक्शन भी हो जाती है और उसको हम कंजक्टिवाइटिस कहते हैं। और बुखार तो होता ही है। और बुखार और रैश इसकी ख़ास इलामात में से हैं। लेकिन इसमें सबसे ख़तरनाक चीज़ जो होती है वो होती है अगर ये वायरस दिमाग तक चला जाए तो दिमाग की इन्फेक्शन भी काज कर सकता है, उसे हम एन्सेफेलाइटिस कहते हैं। और कुछ प्रपोर्शन ऐसे बच्चों का है जिसमें ये वायरस जिस्म के अंदर, दिमाग के अंदर अपने आप को चेंज करके बैठ जाता है
اور تقریباً 7 سے 12 سال بعد ایک خطرناک فارم میں ظاہر ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں SSPE، یعنی وہ ایک ایسی بیماری ہوتی ہے جس میں بچے کو دورے پڑتے ہیں، اور اس کے علاوہ بچہ جو اپنی جتنی اس نے چیزیں گین کی ہوتی ہیں، سکلز گین کیے ہوتے ہیں، وہ سارے آہستہ آہستہ ضائع ہونا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کا ذہن جو افیکٹ ہو چکا اور یہ سمجھیں کہ اس وقت ناقابل علاج بیماری ہے۔ اگر SSP ہو جائے تو ہمیں اس کی بیماری کی شدت کا اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ کتنی خطرناک ہے۔ اگر ہم اس کو کنٹرول کر لیں، جو کہ بڑی آسان طریقہ کار ہیں اس میں، اور سب سے اچھی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ جس بچے کو یہ میزلز کا وائرس لگ جائے، علامات ظاہر ہو جائیں، ہم اس کو دور کر دیں، سیپریٹ کر دیں۔ اچھا، یہ ایک بچے سے دوسرے بچے کو بھی لگتا ہے؟ بہت ہائیلی کنٹیگیوس اس کو کہتے ہیں، یعنی ایک سے دوسرے بچے کو لگتی ہے، اور اس میں ساتھ بیٹھنے سے ہو جاتی ہے۔ ڈراپلیٹ انفیکشن بھی کہتے ہیں، یعنی اگر آپ نے کھانسی کی، فلو ہوا، جیسے وہی جس طرح کرونا پھیلتا ہے ایک سے دوسرے کو، ایگزیکٹ اسی طرح یہ بھی دوسرے بچوں کو لگتی ہے۔ بچے سے بڑے کو بھی لگتا ہے؟ لگنے کو لگ تو سکتا ہے، لیکن ویکسینز ہوتی ہیں، اگر وہ بچپن میں بڑے کو ویکسینز لگی ہوئی ہیں یا اس کو خسرہ ہو چکا ہے تو باڈی جو ہے وہ دفاعی نظام ڈیولپ کرتی ہے، جس کی وجہ سے بڑوں میں چانسز کم ہوتے ہیں۔ زیادہ تر خسرہ جو ہے وہ 3-4 مہینے سے لے کے 5 سال کی عمر تک کے بچوں کو متاثر کرتا ہے۔ اچھا ڈاکٹر خالد، اب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ EPI پروگرام کے اندر میزلز کی ویکسین لگائی جاتی ہے، وہ کس ایج میں لگائی جاتی ہے، کتنی اس کی ڈوزز ہوتی ہیں، اور کیسے میرے جو دوست اس وقت ہمارا یہ شو اڑان دیکھ رہے ہیں وہ کیسے انشور کریں، خود بھی ویجیلنٹ رہیں کہ بھئی ہم نے اپنے بچے کو EPI کے سارا پروگرام جو ہے اس سے انٹروڈیوس کرانا ہے، لیکن خاص طور پہ میزلز، تو اس کی ذرا ہمیں بتائیے کس کس ایج میں لگنا ہے اور ہم نے کیسے انشور کرنا ہے؟ تھینک یو توصیف۔ اس کے 2 ڈوزز ہیں میزل ویکسین کی، ایک ڈوز 9 منتھس پہ لگتا ہے، دوسرا 15 منتھس پہ، مطلب اس کے یہ 2 ڈوزز لگتے ہیں۔ اور ویکسین اس لیے امپورٹنٹ ہے، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اس کی کمپلیکیشن، خاص کر جو بچے ان ویکسینیٹڈ ہو، وہ ان کے مطلب سمپل بیماریوں سے، جو مطلب ایسے ابھی ڈائریا یا نمونیا، اس سے اس کی ڈیتھ ہو سکتی ہے، اور یہ پریونٹیبل ڈیزیزز ہیں جس کو ہم پریونٹ کر سکتے ہیں اپنے مطلب ویکسینیشن سے ان ٹائم۔ یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ ویکسینیشن پہ $1 لگاتے ہیں تو آپ کے $16 بچتے ہیں، تو یہ اس کی کیونکہ اس کی بیماریوں کا تدارک ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ میں مطلب آپ جو اس کے والدین مطلب اس پہ ٹائم ان کا صرف ہوتا ہے کہ وہ ہاسپٹل میں یا ڈاکٹر کے پاس جائیں، پیسے بھی خرچ ہوتے ہیں ان کا ٹائم مطلب اپنے جو کام کر رہے ہیں اس سے آف لینا پڑتا ہے، ادھر بھی نقصان ہوتا ہے۔ یعنی یہ ساری چیزیں کیلکولیٹ کی جائیں تو $16 کا خرچہ بچ سکتا ہے اگر آپ اس کو سمپلی ویکسینیٹ کریں بچے کو، اور اس کی کوگنیٹو جو گروتھ ہے، مطلب برین کی گروتھ ہے اور مطلب فزیکل گروتھ ہے، اس کے لیے بھی یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ مطلب بچہ صحت مند، اگر آپ بچے کو صحت مند دیکھنا چاہیں تو مطلب یہ ویکسینیشن اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ بہت تھوڑے سے مطلب اس میں، کیونکہ یہ گورنمنٹ فری دے رہی ہے اور ہر ہیلتھ فیسلٹی میں اس کی مطلب یہ ویکسینز اویلیبل ہوتی ہیں۔ اچھا ڈاکٹر مقبول، یہ بتائیں کہ جیسے ڈاکٹر خالد نے بتایا 9 مہینے اور 15 مہینے، جی کیا اس کے بعد پوری لائف کے لیے وہ خسرے سے بچ گیا؟ 2 چیزیں ہیں نا، ویکسینیشن جب آپ کرواتے ہیں تو جو باڈی کا امیون سسٹم ہے جو ایکٹیویٹ ہوتا ہے، اس میں 2 ڈوز اگر ہم لگوا لیں تو 95% تک اس کی کوریج ہو جاتی ہے، اور آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اگر 100 بچے ہیں انہوں نے ویکسین کروائی ہے اور دونوں ڈوز لے لی ہیں تو 95 ایسے ہیں ویکسینیشن کے بعد ان کو خسرے کا چانس نہیں ہے پوری زندگی۔ اور جو 5 بچے ہیں اس میں 100% کوریج نہیں ہوتی، ان کو چانسز ہوتے ہیں، بٹ وہ بھی اگر ویکسینیشن ہوئی ہے تو بیماری کی شدت کم ہوتی ہے، اتنی زیادہ نہیں ہوتی۔ ٹھیک، جبکہ اگر 100 بچے ہیں اور کسی کو بھی یہ ویکسین نہیں لگی تو اس کے اندر تو پھر تو یہ ایسی بیماری ہے کہ اگر ہمارے پرابلم یہی ہے کہ ہمارے ویکسینیشن کوریج ایون اچھے، پنجاب اس وقت میکسیمم اوپر جا رہا ہے، اسلام آباد میں بھی کچھ 60% کوریج ہے ویکسینیشن کوریج۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ہمارے کچھ سلم ایریاز ہیں جہاں پہ
لوگ ایسے ہیں جو ویکسینیشن پرابلی ملٹیپل فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے سارے بچوں کو نہیں کروا یا پوری اے پی آئی کی بات کر رہے ہیں یا صرف خسرہ کی میزلز کی؟ نہیں اوور آل میں بات کر رہا ہوں. تو اس میں اوکے، زہر خسرے کے ٹیکے بھی اسی میں شامل ہیں جی، ہوتے اسی ہیں. میں ٹھیک شامل ٹھیک. ہیں. تو اگر ویکسینیشن کروا لی جائے تو اس بیماری سے بڑے اچھے طریقے سے بچا جا سکتا ہے، کیونکہ اگر یہ ہو جائے اور بچے کو ویکسینیشن نہیں ہوئی تو اس میں یہ چونکہ ایک سے دوسرے بچے کو بڑی تیزی سے لگتی ہے. کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اسکول میں ہوتے ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کراؤڈیڈ ایریا میں زیادہ محلے میں، یا ایک فیملی کے اندر ہمارا جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، تو ایک گھر میں اگر ایک گھر میں ایک بچہ ہے تو باقی سب کو بھی انفیکٹ کر دے گا اور سب کو ہو جائے گی. پھر اس میں جب کمپلیکیشنز ہوتی ہیں پھر وہ بچوں کو لے کے آتے ہیں. جب زیادہ ہوتی ہے تو ایون ہمارے ہاسپٹل میں بھی وارڈ بھر جاتی ہے بچوں کے ساتھ. تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے، اس کو روکنے کا ایک ہی طریقہ کار ہے اور وہ یہ ہے کہ ویکسینیشن کروائی جائے اور پھر اویئرنیس ہو. پیرنٹس، مائیں، اسکول والے جس بچے کو ہو اس کو الگ رکھیں، مکس نہ ہونے دیں تاکہ وہ کنفائنڈ رہے اسی بچے تک، دوسرے بچے تک نہ پھیلے. بہت سے ادارے ہیں جو حکومت پاکستان کے ساتھ ڈاکٹر خالد مل کر یہ ای پی آئی پروگرام کو انشور کرتے ہیں. یونیسیف پاکستان اس میں پیش ہے، WHO ہے، گاوی ہے، مختلف ڈونرز ہیں. آپ جنرلی جو پاکستان کے اندر ای پی آئی کی جو ویکسینز یوز ہو رہی ہیں، چاہے وہ پولیو کے قطرے ہیں، چاہے میزلز ہے، وٹامن، اس کی کوالٹی کو کیسا دیکھتے ہیں؟ آپ کے خیال میں وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی کوالٹی کی ویکسینز ہیں؟ ویکسینز جو بھی پروکیور کرتی ہے یونیسیف، کیونکہ یونیسیف سپورٹ کرتی ہے گورنمنٹ آف پاکستان کو ویکسین کی پروکیورمنٹ میں، تو وہ پری کوالیفائڈ ہوتی ہے. WHO کی ایک کرائٹیریا ہے کوالیفیکیشن کا کہ کوالٹی کو انشور کرنے کا، اسٹینڈرڈس کو وہ کرنے کا، وہ پری کوالیفائڈ ہوتی ہے. کوئی بھی یہ نہیں ہے کہ کسی بھی مینوفیکچرر کی ویکسین لے کے مطلب وہ یوز کی جا سکتی ہے. یہ تو ہوا ویکسینز کے بارے میں کہ مطلب اس کے مطلب کوالٹی کے بارے میں. پھر اس کو جب پہنچ جاتی ہے ایک دفعہ پاکستان میں، مطلب اس کی مطلب کولڈ چین کو کس طرح مینٹین کیا جاتا ہے، وہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. کیونکہ اگر کولڈ چین اس کا پراپر نہ ہو، آپ ویکسین ایڈمنسٹر کرتے ہیں لیکن اس کا اثر نہیں ہوتا، تو اس کے لیے پورا کولڈ چین ایک سسٹم ہے مینوفیکچرنگ سے لے کے بچے کے منہ تک اس کو ایک کولڈ چین میں رکھا جاتا ہے. کولڈ چین سے مراد اس کا خاص ٹیمپریچر ہے جس پہ وہ رہے، نہ اس سے کم نہ اس سے زیادہ. تو اس کے لیے جتنے بھی مطلب کولڈ چین ایکوپمنٹس ہیں پاکستان میں اس کو ری ویمپ کیا گیا ہے. مطلب جتنی بھی مطلب جو گورنمنٹ کی ہیلتھ فیسلٹی جس میں وہ کولڈ چین ہے وہ بھی ایک پری کوالیفائڈ وہ کہ WHO کی کرائٹیریا کے مطابق کوالٹی کے اسٹینڈرڈس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ والے ایکوپمنٹس لیے گئے کہ جس میں کولڈ چین مینٹین ہو سکے. مجھے یاد ہے پولیو کے حوالے سے آپ نے بھی پولیو کے حوالے سے بہت کام کیا. بہت سال پہلے ہم نے اکٹھے اس کی کیمپینز پہ کام کیا. تو مجھے یاد ہے اس وقت بہت زیادہ بات ہوتی تھی کہ جی پولیو کے قطرے جو پلائے تو جا رہے ہیں لیکن آپ کو کیا پتا کہ یہ افیکٹو رہے بھی نہیں. تو اب یہ مسئلہ آپ پیمز کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا. لیکن خالد صاحب پہلے بات میں ایڈ کروں اس کے ساتھ کہ یہ کولڈ چین صرف ایکوپمنٹس وہ نہیں ہے، اس کی ریموٹ ٹیمپریچر مانیٹرنگ بھی ہوتی ہے. یہ نہیں پہلے تو صرف مطلب اس ہیلتھ فیسلٹی پہ آپ جاتے تو آپ کو پتہ چلتا کہ اس کا کولڈ چین مینٹین ہے کہ نہیں. اب ایٹ سینٹرل لیول آپ کے پاس ایسے ایکوپمنٹس اس میں وہ لگائے جاتے ہیں. ان کولڈ چین ایکوپمنٹس میں ایسے ڈیوائسز ہیں جس کے تھرو آپ کو اسلام آباد میں پتہ چل سکتا ہے کہ کہاں پہ کولڈ چین مینٹینڈ ہے، کہاں پہ نہیں ہے. کہاں پہ نہیں، وہ اس کو لنکڈ ہے سارے. اچھا ڈاکٹر مقبول، آپ خیر پیمز کے چلڈرن ہاسپٹل کے ہیڈ ہیں، لیکن جنرلی ایک عام تاثر یہ کہ اچھا سرکاری بیسک ہیلتھ یونٹ ہوگا، سرکاری ڈسٹرکٹ اسپتال ہوگا، اچھا پتہ نہیں بھی سرکار کے پاس تو یہ ساری کولڈ چین مینٹین کرنے گی. آپ کا کیا ایک جنرل اوور ویو آپ ہمیں دیں پورے پاکستان کے سرکاری جو ہیلتھ فیسلٹیز ہیں اس میں ای پی آئی کی جتنی ویکسینیشن ہے اس کو آپ سٹینڈرڈائزڈ کہاں دیکھتے ہیں؟ اب میرا خیال ہے کہ ہم لوگ جتنا انٹرنیشنل سٹینڈرڈس ہیں اس کے مطابق سارا کچھ ہمارے یہاں پہ چلڈرن ہاسپٹل میں بھی اور باقی اداروں میں بھی مینٹین کیا جاتا ہے. اور ہماری جو ویکسینیٹرز ہوتے ہیں وہ ان کی ٹریننگ ہوتی ہے اور ان کو ٹرین کیا جاتا ہے اور وہ لائسنسڈ ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ ان کی یہ ٹریننگ بھی ہوتی ہے کہ کولڈ چین کو کیسے مینٹین رکھنا ہے اور کیسے نکالنا ہے اور کیسے ان کو دینا ہے، ویکسینیشن کو دینا ہے. تو میرا خیال ہے کہ جہاں تک ہمارے اداروں کا تعلق ہے اس میں کوئی اب ایسی چیز نہیں ہے جس میں ہم کہہ سکیں کہ کوئی سستی ہے، کوئی کاہلی ہے یا کوئی انکمپیٹنسی ہے. تو ساری چیزیں جو ہیں وہ بالکل ٹرینڈ سٹاف ہے اور بڑے اچھے طریقے سے چل رہی ہیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر
खालिद मौजूद हैं, डॉक्टर मकबूल हुसैन मौजूद हैं। उड़ान में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो ज़रा इन दोनों साथियों से, दोस्तों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपने क्या करना है। ठीक है, हेल्थ फैसिलिटी पे जाना है, वैक्सीनेशन EPI प्रोग्राम के तहत अपने 2 साल तक के बच्चे को वैक्सीनेशंस करानी है, 5 साल तक के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलवाने हैं, लेकिन ये जिम्मेदारी सिर्फ हुकूमत की नहीं है। हम कैसे प्रोएक्टिव हो सकते हैं? क्या हमारे पास भी कोई अलार्म की घंटी है जो बजनी शुरू हो जाए, अरे मेरी बेटी को जिसकी उम्र 1 साल है, या मेरा बेटा जिसकी उम्र 1.5 साल है, उसको वैक्सीनेशन का वक्त हो गया है, मैंने जाना है, लेडी हेल्थ वर्कर आई नहीं आई, उसने याद कराया नहीं कराया, हमने भी क्या करना है, हमने याद रखना क्या है, इस हवाले से हम बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। रही मेरे साथ। वेलकम बैक टू उड़ान। आज हमारे साथ डॉक्टर मकबूल हुसैन मौजूद हैं, जो कि चिल्ड्रन हॉस्पिटल पिम्स इस्लामाबाद के हेड हैं, और उनके साथ मौजूद हैं डॉक्टर खालिद नवाज़, जो कि हेल्थ स्पेशलिस्ट हैं यूनिसेफ पाकिस्तान से। आज हम ख़ास तौर पे मीज़ल्स यानी खसरा की बीमारी की बात कर रहे हैं, और किस तरह हुकूमत पाकिस्तान मुफ्त पाकिस्तान में पैदा होने वाले हर बच्चे को ये फैसिलिटी देती है कि वो उसको EPI प्रोग्राम के तहत, जहाँ दूसरी 11 बीमारियों से बचाव के वैक्सीनेशंस दी जाती हैं, वहाँ मीज़ल्स भी उसमें शामिल है। प्रोग्राम के इस हिस्से में आप कुछ बात करेंगे, इसके सिम्टम्स क्या हैं, कैसे हमें पता चले कि बच्चे को मीज़ल्स का ख़तरा आ गया है, और उसके बाद उसको कैसे हमने जैसे कोविड-19 के अंदर हम कहते थे, क्या कहते थे जी, उसको अलग कर दें, कमरे में बंद, उसको क्या कहते थे? आइसोलेशन का मतलब इससे पहले ज़िंदगी में मुझे पता ही नहीं था डॉक्टर साहब, ये कोरोना वायरस ने सिखा दिया आइसोलेशन का मतलब क्या होता है। बिल्कुल इसी तरह से बच्चे को भी आइसोलेट कर। जी, हमारे पास आइसोलेशन वार्ड है हमारे हॉस्पिटल अच्छा, में, ओके। फुल फ्लैज, जिसमें इस तरह की बीमारियां जो है उन बच्चों को हम अलग रखते हैं। बाकी लेकिन ये तो बात है खुदा न खास्ता अगर अस्पताल दाखिल होने तक बात पहुँचे। ज़रा हमारे नाज़रीन को बताइए कि घर में अगर बच्चे को मीज़ल्स हो गया, खसरा हो गया, दवाइयाँ इलाज तो शुरू हो गया, लेकिन उसको आइसोलेट कैसे करना है? क्योंकि 2 साल का बच्चा, 1 साल का बच्चा, 3 साल का बच्चा माँ बाप से दूर नहीं रह सकता। अच्छा, सबसे पहले तो आपने ये पूछा है कि उसकी अलामात क्या है। हाँ, अलामात पे आ जाए। मेरा ख्याल है कि जनरल जो आगाही है उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि अलामात के बारे में आवाम को बताया जाए। सबसे जो ख़ास चीज़ है इसमें, वो तो एक ख़ास किस्म के रैश या छाड़ उसको कहते हैं, जो दाने निकलते हैं, वो है। लेकिन कुछ अलामात उससे पहले की हैं और कुछ उससे बाद की हैं। और जो पहले की अलामात हैं उसमें ये है कि बच्चा जो है वो खांसी के साथ आ सकता है, ज़ुकाम के साथ आ सकता है, बुखार के साथ आ सकता है। और बुखार जो है यूजुअली वो आम दवाइयों से ठीक नहीं होता, चलता रहता है। ये स्टेज चलती है कुछ देर, और उसके बाद बच्चे को जिस्म से छाड़ निकलना या रेश निकलना शुरू होती है। गर्दन से शुरू होती है, फिर फेस पे आती है, फिर नेक पे आती है, फिर उसके बाद चेस्ट पे आती है, एब्डोमेन पे आती है, बाजू पे आती है और टांगों पे। सो अपवर्ड डाउनवर्ड इसका छाड़ का जो है वो पैटर्न है। ये छाड़ बड़ी इंपॉर्टेंट है को इसको आइडेंटिफाई किया जाए कि ये खसरे की छांट है। और इसकी ख़ास जो चीज़ें होती हैं वो ये कि एक तो ये रेड कलर होती है, और दूसरा ये है कि अगर आप उसको टच करें तो थोड़ा सा स्किन से ऊपर उठी होती है। इसी तरह की एक ख़ास और रैश होती है जिसे कहते हैं चिकन पॉक्स की रैश या लाकड़ा काकड़ा की रैश। उसके अंदर ख़ास चीज़ ये है कि वो दाने होते हैं, अलग होते हैं, और उनके अंदर पानी होता है, तो उसको आपस में मिक्स नहीं कर रहा होता। ये दोनों अलग चीज़ें हैं, ठीक है। तो जब ये छाड़ निकल आती है और उसके बाद बच्चे को बुखार रहता है, तो बुखार कुछ दिन रहता है, 5-7 दिन, और उसके बाद बच्चा आहिस्ता आहिस्ता रिकवरी की तरफ चला जाता है। इस अरसे में जो ये जो हैं, इस अरसे में जो हमने पहले बताया, जो पेचीदगियाँ हो सकती हैं, उनका ख़तरा बच्चे को होता है। जैसे बच्चे को डायरिया हो सकता है, चेस्ट इन्फेक्शन या नमूनिया हो सकता है, आँखों में रेडनेस आ जाती है, और बहुत थोड़े बच्चे ऐसे हैं, कोई 1000 में एक आध बच्चा ऐसा होता है जिसको ये इन्फेक्शन दिमाग तक भी चली जाती है। अच्छा, आइसोलेट कैसे करना है? आइसोलेट इस तरह करते हैं, आप तो पेरेंट्स को कहते हैं, अगर तो उसकी अलामात जो हैं वो कम हैं और बच्चे को पेचीदगियाँ नहीं हुई हैं, तो घर में ही उसको अलग कर दें। और
جتنے پاسبلی بچے دوسرے ہیں, دوسرے گھر کے 5 سال سے خاص کر چھوٹے بچے ہیں, ان کو نزدیک نہ جانے دیں, بتا دیں بڑے جینٹلی, بڑے کہ بھئی آرام اس سے کمرے میں اپنے نہیں جانا, اس بچے کے پاس نہیں بیٹھنا, اس کے نزدیک نہیں جانا, اور تھوڑا سا فاصلے پہ رکھیں. اور اگر اس کو کھانسی زکام ہے تو کوشش کریں کہ بچے دور رہیں. یہ انفیکشس ٹائم کتنا عرصہ رہتا ہے؟ ہاں, یہ اس کو کہتے ہیں انفیکٹیوٹی پیریڈ, اور یہ ہوتا ہے اس چھاڑ سے 3 دن پہلے اور اس کے اپیرنس کے 6 دن بعد. تو یہ جو دن ہوتے ہیں تقریباً 2 ہفتے, یہ تقریباً 2 ہفتے ہوتے ہیں. اس میں انفیکشن بچہ جو ہے وہ اپنے سے دوسروں کو دے سکتا ہے. تو یہ انفیکٹیوٹی پیریڈ ہے, اس میں بچے کو آئسولیٹ کرنے کی ضرورت ہے, الگ کرنے کی ضرورت ہے دوسروں سے. علاج کیا ہے؟ دیکھیں, یہ ایک وائرس ہے, اور وائرس جو ہے, وائرل ڈیزیزز جو ہیں اس میں میجورٹی ایسی ہیں جن کی سپورٹو علاج ہے. سپورٹو کا مطلب یہ ہے, بخار ہے تو پیراسٹامول دے دیا, کھانسی ہے تو کھانسی کو کوئی شربت دے دیا, اگر لوز موشن یا ڈائریا ہے تو اس کو ٹریٹ کر لیا. اس نے اپنے خود ہی وقت کا سائیکل اس میں اپنے کمپلیٹ وقت کرنا کے ساتھ سیٹل ہونا ہے. کوئی ایسی اینٹی وائرل تھراپی نہیں ہے جو ابھی میزلز کے لیے جو دی جا سکتی ہو, نہ ہی ریکمینڈڈ ہے. جو کمپلیکیشنز ہیں ان کو بہرحال ٹریٹ کرنا ہوتا ہے. تو بات وہی ہے ڈاکٹر مقبول جو آپ پہلے کہہ رہے تھے کہ اصل کہانی اس کا تدارک ہے کہ بچوں کو ویکسینیٹ کرایا جائے تاکہ یہ ہو ہی نہ. بالکل بالکل. اچھا ڈاکٹر خالد, اب ذرا یہ بتائیے ہمارے ناظرین کو کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ خوشیاں آ گئیں جناب گھر میں, بیٹی ہوئی جی, بیٹا ہوا, مبارکبادیں, اور اس خوشی کے ماحول میں ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اگلے 2 سال, خاص طور پہ پہلے 2 سال ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. اس ذمہ داری میں مجھے یاد ہے وہ اس کارڈ کا سنبھالنا بڑا ضروری سمجھا جاتا تھا. جو پیدائش کے بعد جو پہلی ویکسینیشن وہ کارڈ آ جاتا تھا, وہ کارڈز ابھی بھی ملتے ہیں, اور اس کو کیسے سنبھالا جائے, وہ تو گم جاتے ہیں. بالکل, ابھی بھی وہ کارڈز ملتے ہیں. کارڈ میں انٹریز بھی ہوتی ہیں, لیکن اس کے لیے ابھی ایک اور سسٹم جو گورنمنٹ آف پاکستان انٹروڈیوس کری ہے, وہ نیشنل الیکٹرانک رجسٹری سسٹم ہے, جس پہ بچے کی پوری معلومات, جس پہ اس کا مطلب ولدیت, اس کے ساری ڈیٹیلز, ٹیلی فون نمبر, اور کب پیدا ہوا, کتنا وزن اس کو ایک یونیک آئیڈینٹیفائر نمبر دیا جاتا ہے. ہر بچے کا ایک یونیک نمبر ہوگا. تو سپوز آج وہ اسلام آباد میں ویکسینیٹ ہوتا ہے اور ادھر سے شفٹ ہو جاتا ہے, ہمارے پاس ریکارڈ میں وہ لاسٹ مطلب لاسٹ ٹو فالو اپ یا ڈیفالٹر چائلڈ کے طور پہ نظر, یعنی 4-5 مہینے بعد ماں باپ کسی اور شہر میں شفٹ چل کے نوشہرہ چلے گئے, ادھر گئے, انہوں نے نام بتایا یا ٹیلی فون نمبر بتایا, والد کا نام, ادھر اس کا ریکارڈ مطلب نکل آئے گا, اور اس کی جہاں تک ویکسینیشن ہوئی ہے اس سے آگے اس کی ویکسینیشن ہو پائے گی. زبردست کام ہے, تو بالکل کوئی نادرہ ٹائپ کام لگ رہا ہے. جی سر, میں اس پہ تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا. اس کو کہتے ہیں 1 پیشنٹ 1 آئی ڈی. یہ 1 پیشنٹ 1 آئی ڈی, ٹھیک ہے. یہ اسلام آباد میں گورنمنٹ بہت جلدی انٹروڈیوس کرنے جا رہی ہے. اس پہ کافی کام ہو چکا ہے, اور ہمارے ہاسپٹل میں بھی, چلڈرن ہاسپٹل میں بھی بہت جلدی ہم اس پہ کام کرنے والے ہیں. 1 پیشنٹ 1 آئی ڈی کا فائدہ یہ ہوگا کہ کہیں بھی پیشنٹ ہوگا اس کی ایک آئی ڈی ہوگی. اکراس دی ورلڈ اسی طرح ہوتا ہے, جو ڈیولپ کنٹریز ہیں اس میں اسی طرح ہوتا ہے. یعنی 6 مہینے کی عمر تک جو بھی ویکسینیشنز ڈیو تھیں وہ آپ نے کراچی میں لگائیں, اور اس کے بعد آپ شفٹ ہو کے حیدرآباد آ گئے یا لاہور آ گئے, تو وہی آئی ڈی آپ بتائیں گے تو وہیں سے آگے سلسلہ شروع ہو جائے. ظاہر ہے اس کو نادرہ کے ساتھ لنک کر دیا جائے گا. اگر یہ نادرہ کے ساتھ لنک ہوتا ہے تو پھر تو یہ اکراس دی کنٹری ہو جائے گا نا. جی, تو اسی کے ساتھ مطلب نادرہ کے ساتھ اس کو لنک کیا جائے گا, تو وہ سارا مطلب. اچھا, ڈاکٹر خالد, کمنگ بیک ٹو دیٹ کارڈ, اس کارڈ کو, ویکسینیشن کارڈ کو سنبھالنا کتنا ضروری ہے؟ وہ اس کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ مطلب آپ کا ایک ریکارڈ ہے, مطلب اس کی ویریفیکیشن کا ریکارڈ ہے. پھر آپ اگر ٹریٹمنٹ کے لیے جاتے ہیں آپ, تو مطلب ویکسینیشن کارڈ آپ کے پاس اگر ہے تو اسے پتہ چلے گا کہ یہ ویکسینیٹڈ ہے نا, کیونکہ ہسٹری میں پیرنٹس کو یہ پتہ ہو سکتا ہے نہ ہو کہ کون سی ویکسین لگی اور کون سی مس ہوئی ہے. تو یہ ایک ریکارڈ ہے آپ کے پاس. دوسرا یہ ہے کہ اسکول میں ایڈمیشن کے لیے بھی یہ کارڈ یوز ہوتا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ مطلب اسکولس دیکھیں کہ مطلب ایک بچہ جو آئے وہ فلی ویکسینیٹڈ ہے کہ نہیں, کیونکہ آؤٹ بریکس ہوتی رہتی ہیں ملک میں. آپ ابھی دیکھتے ہیں کہ مطلب ہماری کوریجز اتنی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. جیسے ابھی لاسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ 77% جو ایک سروے ہوا تھا, 77% فلی امیونائز چلڈرن تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ 23% بچے ابھی بھی مسڈ ہیں.
23% का क्या मतलब 7.2 मिलियन आपका टोटल टारगेट है, तो तकरीबन 14,000। तो ये एक पाइल अप होता रहता है, ये एक ग्रुप पाइल अप होता रहता है, जो कि फिर आउटब्रेक्स होते हैं। चूँकि हमारी रूटीन वैक्सीनेशन मतलब कंप्लीट नहीं होती और इतने ये बच्चे मिस हो जाते, तो हर तीसरे साल हमें कैंपेन करनी पड़ती है ताकि वो बच्चे जो अनवैक्सीनेटेड उसको कैच अप किया जा सके। और वो मतलब ये एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है आपकी साइड से या मतलब उसके कि ये पैसा जो इसकी बीमारी की तरह उस पर लगता है वो किसी और हेल्थ की इंटरवेंशन को इम्प्रूव करने में आपका। बिल्कुल। अच्छा, कोई दुनिया में ऐसे ममालिक भी हैं जहाँ पे मीजल्स बिल्कुल ज़ीरो पे चला गया हो? दुनिया के बेसब ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे ये डिजीज़ नेग्लेजिबल है, ज़ीरो तो नहीं कह सकते आप, लेकिन नेग्लेजिबल है। यानी उसमें अगर एक केस भी आ जाए तो उनके लिए हाई अलर्ट होता है। हाँ, क्योंकि इसकी आउटब्रेक बड़ी तेजी से। यस, दिस इज सॉर्ट ऑफ एमरजेंसी इन दोज कंट्रीज। दूसरा जो डॉक्टर साहब ने कहा, खालिद साहब ने, दुनिया के बेसब ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे ये जो वैक्सीनेशन कार्ड है इसको पासपोर्ट कहते हैं, बच्चे का पासपोर्ट होता है एक किस्म का। तो दिस इज़ ए मैंडेटरी डॉक्यूमेंट टू गेट एडमिशन इन द स्कूल्स। अगर आपके बच्चे जो है उसको वैक्सीनेशन नहीं है, इनकम्प्लीट है, तो आपके बच्चे का स्कूल में दाखिला ही नहीं हो सकता। आई थिंक गवर्नमेंट इस पर भी वर्किंग कर रही है कि हमारे कंट्री में अगर ये चीज़ अगर किसी तरह इम्प्लीमेंट हो जाए तो प्रॉब्लम वैक्सीनेशन जो है उसकी कवरेज बहुत अच्छी। अच्छा डॉक्टर मकबूल, आखिर में ज़रा क्विकली बताएं कि वो मैं कहीं पढ़ रहा था कि विटामिन ए के साथ भी इसका कोई डायरेक्ट रिश्ता ताल्लुक है, वो क्या है? बिल्कुल, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपने किया है। विटामिन ए जो है, चूँकि ये बीमारी जो है ये अटैक करती है हमारे जो लंग्स और जो हमारा सिस्टम है आंतड़ियों का और मैदे का और आइज़, उनके अंदर एक एपिथेलियम होती है, ख़ास सरफेस होती है जिसको डैमेज करती है ये मीज़ल्स। तो विटामिन ए जो है उस एपिथेलियम की जो रीजनरेशन होती है, उसकी जो फॉर्मेशन होती है, रीएपिथलाइजेशन होती है, उसमें इसका बड़ा रोल है। तो विटामिन ए जो है वो हम जिन बच्चों को मीज़ल्स होती है उनको लाजमी देते हैं। और इसका जो है अगर बच्चा 6 महीने से छोटा है तो विटामिन ए की 50,000 इंटरनेशनल यूनिट्स जो हैं बच्चे को दी जाती हैं डे 1 पे और डे 2 पे, यानी पहले दिन और दूसरे दिन। 6 महीने से 1 साल का बच्चा है तो हम 1 लाख यूनिट देते हैं, और 1 साल से बड़ा है तो हम उसको 2 लाख यूनिट्स देते हैं। तो ये, और अगर बच्चे में विटामिन ए डेफिशिएंसी की सिम्टम्स भी यानी अलामात भी हैं तो फिर ऐसे बच्चों को हम एक तीसरी डोज भी देती हैं जो 14 दिन से लेके 1 महीने के अंदर दी जाती है, बूस्टर डोज। यस, तो दिस वेरी इंपॉर्टेंट कि मीज़ल्स के बच्चे या खसरे के जो बच्चे हैं उनको विटामिन ए भी ज़रूर दी जाए, और वो हेल्प करता है रिकवरी और जो कॉम्प्लिकेशंस हैं जो लंग्स के अंदर हैं, जो उसमें मैदे और आंतड़ों के अंदर जैसे डायरिया होता है और आंखों के अंदर, उनको प्रिवेंट करने में इसका बड़ा रोल है। आखिर में आप दोनों से एक सवाल, कोई एक मशवरा दें जनाब, कोई $1 मिलियन एडवाइस, चाहे हुकूमत पाकिस्तान को, सूबाई हुकूमतों को, यूनिसेफ को, मीडिया को, आम लोगों को, मीज़ल्स के तदारुक के लिए कोई एक मुफ्त मशवरा। वैसे तो सारे मशवरे आपके हमने लिए, लेकिन एक ऐसा वाइटल एडवाइस, कोई एक चीज़। मेरे ख्याल में कि मीज़ल्स जो है तो ये एक ऐसी बीमारी है जिसको आप रोक सकते हैं वैक्सीनेशन करने से। तो अगर आपकी आज की ये 10, 15, 20 या 1 घंटे की इन्वेस्टमेंट आपके बच्चे की मतलब पूरी लाइफ पे वो उसका इम्पैक्ट होता है। बिल्कुल जी डॉक्टर साहब। सर मैं तो यही कहूँगा कि मिल के चलना है अगर जीतना है तो। बेशक। तो उसमें हर बंदे का रोल है। आप जो कोशिश कर रहे हैं आपका रोल है, हम जो कर रहे हैं हमारा रोल है, सोसाइटी को भी इसमें शामिल करने की ज़रूरत है, और साथीज़ा को शामिल करने की ज़रूरत है। हर लेवल पे हमें ये कोशिश करनी है, मीडिया अपना रोल अदा करे और सब मिलजुल के इतनी अवेयरनेस डेवलप करें कि हमारी नेशन जो है, हमारी कौम जो है, वो डेवलप्ड कंट्रीज़ की तरह उसे ये दिमाग में आ जाए कि हमने हर बच्चे को वैक्सीनेशन ज़रूर करानी है अगर इस बीमारी से छुटकारा हासिल करना। इंशाल्लाह। डॉक्टर मकबूल, डॉक्टर खालिद, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। उड़ान में वक्त है कि अब हम आपसे लें इजाज़त, और आपने क्या करना है, हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे हमें फ़ीडबैक ज़रूर देना है। अगर कोई सवाल हो मीज़ल्स यानी खसरा के हवाले से, हमारे EPI प्रोग्राम के हवाले से, कोई इंसिडेंट कोट करना चाहें, कोई अपना ज़ाती एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहें, कोई मशवरा चाहिए हो, तो हमसे रब्ता
ضرور کیجیے گا۔ یونیسیف پاکستان اور پی ٹی وی کی جانب سے بہت بہت شکریہ کہ آپ اس سفر میں ہمارے ساتھ ہیں۔ ملیں گے پھر، خدا حافظ۔